दिखाते थे। फरमाते हैं मेरे पास जो भी साइल आया, पीरानी पीर शाह अब्दुल कादिर जिलानी, और तोहफा किसका है? इमाम ज़ैनुल आबिदीन का। सुभान अल्लाह। फरमाते हैं जब भी मेरे पास साइल आया मैं किसी कोने में बिठा देता हूं। मैंने वो जगह देखी है हजरत की, मैं साइल आया किसी कोने में बिठा देता हूं, कहता हूं पढ़ पढ़ वैसे जैसे इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने पढ़ा था। उसको पढ़ पढ़ वैसे जैसे इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने पढ़ा था, और इस विजदान से पढ़, इस दर्द से पढ़, पढ़ पढ़ पढ़, सूरज डूबने से पहले तेरी मुश्किल हल हो जाएगी। कुछ लोग हैं वो मुसलसल पीछे पड़े हुए हैं जी। बस दुआ करने से जान छूट जाए हमारी। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फी नुहुरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। ये एक तस्बीह सुबह शाम पढ़े, और अगर मजीद थोड़ी सी तवज्जो कर लें तो अल्लाहुम्मा अस्तुर औरातिना व आमिन रवातिना, ये छोटी सी दुआ है, याद कर लें, और ये 70 बार सुबह शाम पढ़े। इंशाअल्लाह हमेशा हिफाजत रहेगी, खैर बरकत रहेगी। कहते हैं जो बंदा 45 बार पढ़ता है वह हिफाजत के किले में आ जाता है, किले में हिफाजत का कला। और जहां भी ये बंदा पढ़ेगा, जिस मकसद के लिए पढ़ेगा, कभी नदामत नहीं होगी, लफ्ज पे गौर कीजिएगा, कभी शर्मिंदगी नहीं होगी, कभी इसको अल्लाह पाक हमेशा सखरू करेंगे। सिर्फ 45 बार क्या पढ़ेगा? या कादिरो या नाफिओ। और फरमाया वो मुश्किल पहाड़ों के नीचे है, वो मुश्किल आसमानों के ऊपर है, वो मुश्किल जमीनों के नीचे है, वो मुश्किल समंदरों की तह में है, मुश्किल किसी इंसान के सीने में है, और मुश्किल किसी इंसान के ताले में है, और मुश्किल घोड़े की जुबान में है, वो मुश्किल घोड़े की आंख में है, या मुश्किल शेर के पिंजरे में है। तेरी मुश्किल शाम से पहले हल हो जाएगी। आले रसूल की निस्बतें, आले रसूल की मोहब्बतें आज अगर हैं तो उन निस्बतों और मोहब्बतों से फायदा क्यों ना उठाएं? उठाएं फायदा उन निस्बतों, और मेरे सामने न सोएं, उन निस्बतों और मोहब्बतों से फायदा क्यों ना उठाएं? मैं अल्फाज पढ़ने लगा हूं, मेरे साथ पढ़ेंगे। इन अल्फाज को हम 3 बार पढ़ेंगे, और इसमें एक चीज बताऊंगा, जो हजरात पढ़े लिखे नहीं हैं वो आज ही पढ़े लिखे हो जाएंगे, वो अभी पढ़े लिखे हो जाएंगे। हाँ इंशाअल्लाह। जो कहते हैं हम अनपढ़ हैं, अरबी के इन मुबारक बोलों को, ये हदीस के बोल बता रहा हूं, ये सनद के साथ हदीस की रिवायत बता रहा हूं। जो ये बोल हैं किनके? इमाम ज़ैनुल आबिदीन के। किनके? पीराने पीर शाह अब्दुल कादिर जिलानी के। किनके? सारे औलिया। फिर बड़े बड़े औलिया ने इस अमल को आजमाया, बड़ी बड़ी हस्तियों ने इस अमल को आजमाया, बड़े बड़े अकाबिर ने इस अमल को आजमाया, बड़े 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 बाकमाल औलिया ने इस अमल पढ़ा। और इस अमल की तासीर, और इस अमल की तवज्जो, और इस अमल का कमाल 100% आंखों से देखा। तस्बीह खाने में आए, आले रसूल की निस्बतें हों, और एक सच्चा जज्बा लेकर आए, और फिर यहां से खाली जाएं, झोलियां भर के ना जाएं, कांटों भरी झोली लाएं और फूल भर के ना ले जाएं, झोलियों में कंकर लाएं और मोती लेकर ना जाएं। बात ना बनी, फिर मजा ना आया। मैं कहां कहता हूं कि मैं दूंगा, मैं कहां कहता हूं कि मेरे पास कुछ है। मैं तो एक डाकिया हूं, किसी की डाक तकसीम कर रहा हूं। मैं तो एक सफीर हूं, किसी का पैगाम लेकर आया हूं। मुझे ना देखना, मेरे अंदर 70,000 ऐब हैं, 70,000 खामियां हैं, पर देखना कि डाक किसकी है, देखना सफीर किसका हूं, देखना डाक किसकी है। मैं आज मोहम्मद आले मोहम्मद का सफीर बना बैठा हूं। आज मोहम्मद आले मोहम्मद का घर का फकीर बना बैठा हूं। ये ना देखना, ये देखना पैगाम किसका है, ये देखना मैसेज किसका है, ये देखना आवाज किसकी है। तो पहले मेरे साथ पढ़ लें, मैं पढ़ाता हूं। इससे पहले मोहम्मद आले मोहम्मद पे हम दरूद भेजेंगे और पढ़ें, और जिनको नहीं आता वो भी सीख जाएंगे अगर तवज्जो से मेरे साथ पढ़ेंगे तो 2 शर्तें हैं इसकी। पहली शर्त
توجہ, دھیان, درد, کیف, کیفیات, جذبے, وجدان. اور دوسری شرط, اس کو پڑھ کے سارے آل رسول, شہداء کربلا, ان ساری ہستیوں کو ہم نے بیان کرنا ہے. اور پھر محمد کملی والے کو, اصحاب رسول کو, یار غار یار مزار, ان کو ہدیہ کرنا ہے. اور دل ہی دل میں اپنی مشکل, اپنا درد, اپنا بیان, اپنی پریشانی, اپنا جادو جنات, اپنی الجھنیں, اپنی ناکامیاں بیان کرنی ہے, اور کھل کے بیان کرنے. کیوں؟ سنے میری طرف دیکھیں. ناممکن میرے آپ کے لیے اللہ کے لیے نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے. ناممکن میرے آپ کے لیے ہے, یہ وہ ناممکن ہے, ہو نہیں سکتا. اللہ کے لیے کون سا ناممکن ہے کوئی ممکن میرے رب کے لیے؟ آئے امام زین العابدین کا تحفہ, اور جن سے پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے لیا, اور جن سے پھر 1.25 لاکھ اولیاء اور بزرگوں اور ہستیوں نے لیا, وہ پڑھتے ہیں. پڑھیں میرے ساتھ. یا رب لک الحمد کما ینبغی بے جلال وجہک وعظیم سلطانک. یا رب لک الحمد کما ینبغی بے جلال وجہک وعظیم سلطانک. یا رب لک الحمد کما ینبغی بے جلال وجہک وعظیم سلطانک. اب ایک آدمی جو پڑھا لکھا نہیں ہے, ایک وہ ہیں جو پڑھے لکھے ہیں, اور وہ جو پڑھا لکھا نہیں ہے وہ کہتا ہے اس دعا کو میں کیسے یاد کروں. اس کے لیے مختصر اس دعا کا خلاصہ اور نچوڑ بھی دیتا ہوں, جو بڑی بڑی ہستیوں نے دیا, اولیاء نے دیا, اور اس دعا کا خلاصہ اور نچوڑ کے میرے پاس حوالے ثبوت موجود ہیں. وہ خلاصہ اور حوالہ کیا ہے؟ یا رب لک الحمد, بس. یا رب لک الحمد, یا رب لک الحمد, اور اس کے آگے ساری دعا کی نیت کر لے, بس. جو نہیں پڑھ سکتا, جو کہتا ہے میں ان پڑھ ہوں, عربی کے بول مجھے یاد نہیں, اس کو یاد کرنے کے لیے وقت لگے گا, اگر 80 سلے میں بیٹھا یاد کر لے تو کوئی مشکل نہیں ہے. بیٹھے یاد کرنے کا واقعہ سناؤں. ایک شخص میرے پاس آیا, غور سے سننا ذرا, توجہ سے. میرے پاس آیا, مجھے اغواب میں لے گئے. 1991 کی بات ہے. اغواب رائے تاوان میں اٹھا کے لے گئے, نہیں 2001 کی بات ہے, بھول گیا میں. اغواب رائے تاوان پہ لے گئے. وہ 91 والا اور واقعہ ہے, وہ بسم اللہ علی دینی والا ہے. یہ لے گئے 2001 کی بات ہے یا 2 کی, لاہور کی بات ہے. کہنے لگا مجھے لے گئے. کہا کہ مجھے اپنے پاس رکھا. کئی دن تک ایک بکریوں کا باڑا تھا, اس میں رکھا, پیچھے پیغام دیا. ایک دفعہ اس بندے نے کسی بندے کو اپنا نمبر بتایا. یہ پی ٹی سی ایل نمبر, موبائل تو ابھی آیا تھا, تھوڑا تھوڑا تھا, کوئی اتنا پھیلا نہیں تھا. یہ جو پی ٹی سی ایل نمبر ہوتا ہے, یہ بتایا. کہا کہ بس میں نے وہ نمبر یاد کر لیا. کیوں؟ بے چین تھا, پریشان تھا. اس نے جلدی سے بتایا, میں نے وہ جلدی میں یاد کر لیا. جب مجھے رہا کیا, بلکہ مجھے ایک اور واقعہ بھی یاد آیا. ایک اور صاحب نے بتایا, وہ مجھے ملے نہیں, اپنا کوئی واقعہ سنایا تھا کہ اس طرح اغوا کر کے لے گئے. یہ 4-5-8 سال پہلے کی بات ہے. تو اس نے موبائل نمبر بتایا تھا کہ اس پہ بیلنس ڈلوا دینا. بس میں نے موبائل نمبر یاد کر لیا. اور پھر جب میں پیسے دے کے چھوٹا تو میں نے کہا یہ موبائل نمبر ہے. پھر اس نے اس موبائل نمبر کے پیچھے سے پھر ساری کہانی دریافت کر لی, اور کہا کہ میں نے وہ پی ٹی سی ایل نمبر دے. انہوں نے پی ٹی سی ایل نمبر سے سب کھوج لگا کے اس بندے تک پہنچے جس نے کروڑوں لے کے بندہ چھوڑا تھا. پھر اس سے مال بھی لیا, دولت بھی لیا, تاوان بھی لیا, اس کو سزا بھی ملی. جب عشق ہو, بے چینی ہو, پریشانی ہو, مشکل ہو, ایک ہی وقت میں نمبر یاد ہو جاتے ہیں, ایک ہی وقت میں دعائیں یاد ہو جاتی ہیں, ایک ہی وقت میں لفظ بول یاد ہو جاتے ہیں, اور ایک ہی وقت میں لفظ اور بولوں کی تہ تک انسان پہنچتا ہے. پڑھیں میرے ساتھ. یا رب لک الحمد کما ینبغی بے جلال وجہک وعظیم سلطانک. یا رب لک الحمد, یا رب لک الحمد, یا رب لک الحمد, یا رب لک الحمد. چاہتے ہیں آج سورج ڈوبنے سے پہلے فیصلے؟ چاہتے ہیں سورج اپنا منہ چھپانے سے پہلے آپ کے حق میں فیصلے؟ چاہتے ہیں آج جادو, بندشیں, حالات, مشکلیں, پریشانیاں, ناکامیاں سورج ڈوبنے سے پہلے حل ہو جائیں؟ تو دنیا میں جس کونے میں بیٹھے ہیں, یا آپ تسبیح خانے میں,
مستورات بھی ہیں، مرد بھی ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں تو پھر اس بول